أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے میں سفیر محترم جناب نور محمد جادمانی صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ اس گروپ سے خطاب فرمائے. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمد و نصلی علی رسول الکریم و اما بعد. سب سے پہلے میں آپ سب دوستوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ لمحات نکال کے یہاں سفارت خانہ پاکستان میں تشریف لائے. میں اپنی طرف سے اپنے دوستوں کی طرف سے جب آپ کو شکریہ ادا کرنے کے ساتھ ساتھ معذرت بھی کرتا ہوں کہ ہم نے بڑا شارٹ نوٹس دیا تھا اور مے بھی ہم نے جو ٹائم کی کیلکولیشن کی تھی اس میں بھی تھوڑی سی کوتاہی ہو گئی ہو, کیونکہ جمعہ کا دن ہے. ہم نے تو یہاں پہ جو نماز کا ٹائم تھا اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اور دوستوں کے لنچ کا خیال رکھتے ہوئے ہم سمجھے کہ شاید 3:30 کا ٹائم کافی سیف رہے گا, لیکن لگتا ہے کہ بہتر یہی ہوتا کہ ہم 4 کا ٹائم دیتے اور انشاءاللہ آئندہ اس چیز کا خیال کریں گے. لیکن آپ دوستوں کا بہت بہت شکریہ آنے کا. ہم نے جو اپنی درخواست بھیجی تھی آج کی میٹنگ کے لیے وہ اس میں ہم نے واضح کر دیا تھا کہ آج کے ملنے کا مقصد کیا تھا. آپ سب دوستوں نے ٹیلی ویژنز میں اور فوٹیج دیکھی ہوں گی, خود جو آپ کو مناظر نظر آئے ہوں گے کس طرح سے ہمارے پیارے وطن کے اوپر ایک بار پھر آزمائش کا وقت آیا ہے. اور گزشتہ سال تو ہمارا ملک 1/5 جو تھا وہ سیلاب کے پانی کی نظر ہوا, تو اس سال جو بارشیں ہیں انہوں نے تباہی مچائی ہے, خصوصاً صوبہ سندھ میں. اور آپ دوستوں کو تھوڑی سی اپڈیٹ دینی تھی. ویسے تو آپ ہمارے میڈیا ماشاءاللہ یہاں پہ ریسیو ہو رہا ہے, آپ سب دوستوں کو پتہ بھی ہے. وزیر صدر پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان نے قوم کو جو پاکستانی اندرون ملک ہیں اور بیرون ملک آپ دوست ہیں ان سب سے اپیل کی ہے کہ دل کھول کر اپنے مصیبت زدہ بھائیوں کی مدد کریں. جو نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے اس کی جو قواعد ہیں جو آج کل کی تاریخ تک کے تھے اس کے حساب سے کوئی
صوبہ سندھ میں جو سب سے زیادہ افیکٹڈ ہے اس میں کوئی 23 ڈسٹرکس ہیں، اضلاع جو ہیں طوفانی بارشوں نے اس میں تباہی مچائی ہے، اور جو افراد متاثر ہوئے ہیں ان کی تعداد 5.7 million ہے، مطلب 57 lakh لوگ اس وقت متاثر ہوئے ہیں. جو ہماری اراضی افیکٹ ہوئی ہے وہ 5.3 million 53 lakh ایکڑ جو ہے وہ زمین افیکٹ ہوئی ہے. جو کھڑی فصلیں ہیں ان کی جو افیکٹ ہوا ہے وہ ہے 1.6 million ایکڑز، تقریباً 16 lakh ایکڑ. جو گھر تباہ ہوئے ہیں جزوی طور پہ مکمل طور پہ تو ان کی تعداد کوئی اس وقت 9,24,777 ہیں. جو فوتگیاں ہوئی ہیں کوئی 248 قیمتی جانیں ضائع ہوئی ہیں. جو زخمی ہوئے ہیں ان کی تعداد اس وقت تک جو رپورٹ ہوئی ہے وہ 578 کے قریب ہے، جس میں خواتین، بچے اور مرد حضرات شامل ہیں. جو مویشی ہیں، کیٹل ہیڈ جو پیرش ہو گئے ہیں، ان کی تعداد ہے 12,404، اور حکومت نے 2,656 کیمپس جو ہیں ریلیف کیمپس اس وقت اسٹیبلش کیے ہیں، اور 4,15,195 افراد جو ان کیمپوں میں اس وقت پہنچے ہیں. لیکن آپ نے خود دیکھ لیا ہوگا میگنیٹیوڈ جو ہے اس کا بہت زیادہ ہے، اور کافی مدد کی ضرورت ہے. انٹرنیشنل کمیونٹی نے اس وقت جو یونائٹڈ نیشنز کے تحت ایک نیڈز اسسمنٹ اور ڈیمیج اسسمنٹ ٹیم جو ہے وہ ورک آؤٹ کر رہی ہے، تو انٹرنیشنل کمیونٹی اپنی پلیجز یا اپنی جو سپورٹ ہے وہ اس کے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کرے گی. حکومت جاپان نے اپنی مشکلات کے باوجود بھی جو سب سے پہلے ایک دو ممالک آئے ہیں، چین ہے جس نے 4.7 million ڈالرز کی دی ہے امداد، اور ہمارے جاپانی بھائیوں نے بھی کوئی 0.5 million ڈالرز کی اس وقت انیشل جو ایمرجنسی ریلیف سپلائز تھی ان کے لیے جائکا کے تھرو دیے، اور جب یہ یو این کی اسسمنٹ ہو جائے گی تو اس کے بعد ان کی فردر امداد یا جو اسسٹنس ہوگی مختلف چیزوں میں وہ بھی سامنے آئے گی. لیکن یہ ہے کہ مشکل وقت ہے، اور جہاں پہ انٹرنیشنل کمیونٹی کی مدد آ رہی ہے وہاں پہ آپ جیسے مخیر حضرات بھائی جو ہیں اور آپ جو آپ کے لوکل میڈیا چینلز ہیں ان کی وساطت سے میں جو دوست احباب یہاں آج تشریف نہیں لا سکے تھے ان کو اپیل کروں گا کہ یہ وقت ہے، آپ کے جو بھائی ہیں مصیبت میں وہ آپ ہی کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور یہ ہمارا فرض بنتا ہے، اور عید قربان بھی آ رہی ہے تو اس مبارک موقع کو بھی آگے دیکھتے ہوئے، کیونکہ وہ ہمیں قربانی کا جذبہ سیکریفائسز کے لیے جو یہ اوکیشن ہے وہ ہمیں موقع ایک اور پرووائڈ کر رہا ہے کہ جی ہم اس کار خیر میں حصہ لیں. مجھے پتہ ہے کافی دوست احباب اپنی تئیں کوششیں کر رہے ہیں اور گوڈس جمع کر رہے ہیں پاکستان بھیجنے کے لیے، اور ہماری سفارت خانے نے بھی اپنی طرف سے حکومت پاکستان کی طرف سے اور وزیر اعظم پاکستان کا جو خط تھا وہ دوست احباب مخیر حضرات کو بھیجے ہیں، ان کو ان سے ریکویسٹ کیا ہے کہ آگے آئیں اور اس مشکل گھڑی میں ہمارے بھائیوں کی وہاں پہ مدد کریں. اور یہ وہ کمیونٹی ہے، میں آج کل جہاں کہیں بھی جاتا ہوں تو سب سے پہلی چیز ہوتی ہے آپ دوستوں کی تعریف ہوتی ہے. 3/11 کے جو ارتھ کویک سونامی آیا اور اس کے اندر جو پاکستانی کمیونٹی نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا، والنٹیئر ورک کیا، لوگوں کے دل جیتے،
ابھی تک ہمارے جاپانی دوستوں کے دلوں میں ان کی یاد تازہ ہے. اور جہاں کہیں میری ملاقات ہوتی ہے جاپانی دوستوں سے, چاہے سرکاری محفل ہو چاہے پرائیویٹ انٹریکشن ہو, ہر بندہ پاکستانیوں کی تعریف بھی کرتا ہے اور مجھے کہتا ہے کہ اپنے پاکستانی بھائیوں کو یہ بتا دیجیے کہ ہم آپ کے مشکور ہیں. تو یہ آپ جب یہاں پہ رہ کے اتنی اپنی جو ایفرٹس کرتے ہیں اس کے لیے سفارت خانہ پاکستان, ہمارے میرے دوست احباب یہاں پہ, اور میں خود اپنے ملک کے سفیر کی حیثیت سے پراؤڈ فیل کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ آپ دوستوں کا کہ آپ نے ہمیں اتنا مان لیا, اپنے ملک کو اتنی عزت بخشی. اور یہی وجہ ہے کہ حکومت جاپان نے امیجیٹلی جو پہلے دو ممالک ہیں اس میں سے ہمارے جاپانی دوست آگے آئے اور ان مدد کی. اور یہ نہیں ہے کہ یہاں پہ ختم ہوتی ہے, یہ آگے سلسلہ چلتا رہے گا. میری طرف سے آپ دوستوں کو یہی, اور جو دوست سن رہے ہیں آپ کے وساطت سے, ان سب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آگے آئیے. اور ایمبیسی آپ کے ڈسپوزل پہ ہے. ہم نے جس طرح ہمیشہ کیا ہے, لاسٹ ایئر بھی فلڈ کے لیے کیا تھا, ہم نے نیشنل بینک آف پاکستان میں اکاؤنٹ کھول دیا ہے اور اس کی تفصیلات یہاں پہ موجود ہوں گی پیچھے. میں آپ صرف بتا دیتا ہوں کہ جو اکاؤنٹ ہے وہ کل سے آپریٹو ہے اور اس کو ہم نے ڈسمنیٹ کر دیا ہے. اور جو میں نے خط بھی لکھے ہیں دوستوں کو اس میں اس کا ذکر کر دیا ہے. جب آپ یہاں سے جائیں گے تو آپ اس کی کاپی لے جائیے گا. میں صرف جو دوست احباب آپ ہمارے میڈیا کے دوستوں کے تھرو سن رہے ہیں ان کے لیے یہ میں پڑھ دیتا ہوں ڈیٹیلز, کہ ہو سکتا ہے وہ اس ڈیٹیلز کو نوٹ فرما لیں. اکاؤنٹ نمبر ہے 1850 1850, نیشنل بینک آف پاکستان. میرا خیال ہے مجھے ایڈریس اور ٹیلی فون نمبر دینے کی ضرورت نہیں ہے, آپ سب دوست جانتے ہیں نیشنل بینک کی لوکیشن. اگر کسی کو ضرورت پڑے گی تو آپ ایمبیسی سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں, ہم آپ کو بتا دیں گے. اور آن لائن ٹرانزیکشن کی بھی ہم نے سہولت کروا لی ہے کہ آپ نیشنل بینک میں جانے کی بجائے کوئی اور طریقہ یوز کریں. تو اس کے لیے جو میرے دوستوں نے, ہمارے ہیڈ آف چانسری اور جو ہمارے اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ ہے اس نے طریقہ وضع کیا ہے کہ اس کے لیے میتسوبیشی یو ایف جی شمباشی برانچ جو ٹوکیو ہے اس میں اکاؤنٹ کھول دیا ہے. اور اس کی ڈیٹیلز اور پروسیجر اس طرح سے ہے کہ اپنی ڈونیشن آپ کے, میرا خیال ہے جاپان میں آپ سارے دوست سمجھتے ہوں گے, فوری کومی تو توزا اکاؤنٹ نمبر ہے, اور 0000930, 40 پہلے آ گئے اس کے بعد 930 ہے, اور وہ ہے جس طرح میں نے پہلے آج کی بینک آف ٹوکیو میتسوبیشی یو ایف جے شمباشی برانچ ٹوکیو. اور اکاؤنٹ کا نام وہاں پہ جو ہے وہ ہے نیشنل بینک آف پاکستان ٹوکیو. تو ہمارا اکاؤنٹ نیشنل بینک میں ہے, نیشنل بینک کیونکہ اس کو فیسلٹی ہے تو انہوں نے آن لائن یہ اپنا ایک اکاؤنٹ یو ایف جی کے ساتھ شیئر کیا ہوا. اور جو آپ کی ریسیٹ ہے فوری قومی کی وہ فیکس کر دیں, نمبر میں آپ کو بتا دیتا ہوں, 03 ایریا کوڈ ہو گیا 3502 اور 0359 ایمبیسی کا ہے, نیشنل بینک کا ہے, یہ نیشنل بینک کا نمبر ہے, ود یور نیم ٹیلی فون نمبر اینڈ ایڈریس, اپنا نام ٹیلی فون نمبر اور ایڈریس دے دیجیے گا. اور اس پہ مہربانی کر کے وہاں پہ لکھتے ہیں جی جو فوری قومی جو ہے اس کے اوپر آپ لکھتے ہیں کہ یہ ڈونیشن ہے, تو اس سے یہ ہے کہ ٹرانزیکشن آرڈر میں چلی جائے گی. اور ہمارا جو بینک نے ہمیں ایشور کرایا کہ جی بینک آپ کو ریسیٹ بھیجے گا آپ کی ایڈریس پہ اگلے ہی دن, تو یہ بینک کے ساتھ ہم نے انتظام کیا ہے. اور باقی کیونکہ آپ اور ہم سے بہتر جو اس وقت نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے اور جو حکومت پاکستان کے ادارے ہیں وہ آپس میں مل کے انہوں نے اسسمنٹس یا امیجیٹ ریکوائرمنٹس ایک لسٹ بنا لی ہوئی ہے, جو لسٹ بھی ادھر آپ دوستوں کے لیے یہاں پہ رکھی ہوگی تو آپ بھی لے لیجیے گا. اس میں جو ریلیف گوڈس کی ریکوائرمنٹ ہے, کیونکہ آپ ہر چیز اگر بھیجی جائے تو اس کو پرائیورٹائز کرنا مشکل ہوگا, تو ہم نے اس وقت اپنی پرائیورٹیز میں رکھی ہیں جی کیا کیا چیزیں اس وقت آپ بھیجیں. اور بھیجنے کے پروسیجر